मुझको देखा उसने हक को देखा, अब ताजु शरिया के क्या आपकी तलअत खुदा आईना बा
حقیقت کا خلاصہ آپ ہے، ساری خلقت کا تو دیکھا آپ ہے، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے۔ امام ترمذی ایک حدیث لائے، ترمذی شریف، ترمذی شریف اور میں ششدرا روایت کر، امام ترمذی کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک حدیث ہے جو قبر کے سوالات پر مشتمل ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ اس حدیث میں صرف ایک ہی سوال ہے، تین نہیں ہیں۔ یہ مسلک امام ترمذی کا، کہتے ہیں کہ ایک ہی سوال، اللہ فرمائے گا، جب کوئی آئے قبر میں، صرف میرے محبوب کے بارے میں پوچھ لے، ایک ہی سوال، دیگر جمہور کا جو معاملہ ہے وہ من ربو کا بھی ہے، ماں دینوں کا بھی ہے، اور ماں کم تتقول فی حقی حاضر رجوع۔ مگر مزے کی بات یہ ہے، اگر من ربو کا ہے لیکن فیصلہ جنت دوزخ کا اس پر بھی نہیں ہے، ماں دینوں کا بھی ہے لیکن فیصلہ اس پر نہیں ہے، فیصلہ اسی پر ہے، ماں کم تتقول فی حقی حاضر رجوع۔ بتاؤ ان کے بارے میں کیا کہتے تھے، بتاؤ ان کے بارے میں کیا کہتے تھے۔ اگر وہ پہچان لیا، اللہ فرماتا ہے اب اس کی قبر جو ہے 70 گز چوڑی کر دو، 70 گز لمبی کر دو، اور اس کی قبر میں نور بھر دو، اور پہلے یہ بتاؤ احسان مصطفیٰ کا اس کے کیا، پہلے جہنم کی کھڑکی کھولو اور بتاؤ جہنم کیسی ہے، وہ کانپنے لگے گا اور پھر سے اس کے کلیجے جو ہے حلق میں آ جائیں گے، دل پھٹنے لگے گا، کہے گا فرشتوں سے کیا میں نے سچ نہیں کہا، سچ کہا اسی لیے بچ گیا، ورنہ پہلے جنت دکھاتے تھے پھر دوزخ میں پھینکتے تھے۔ جو ناکامیاب ہوتا ہے پہلے اسے مزے بتاتے ہیں، دیکھ یہ ٹھکانہ تھا اگر تو مومن ہوتا تو، اب یہ ہے چونکہ تو جنتی ہوا ہے تو پہلے جہنم دکھا رہے ہیں تاکہ مصطفیٰ کا احسان یاد کرتے ہوئے سو جا، جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے۔ بتایا گیا اور جب بند کر دیا گیا راحت میں آ گیا، اور وہ نور دیکھا، وہ قبر دیکھا۔ اور علماء فرماتے ہیں کہ اگر مسجد کی صحن ٹھنڈی فین کی ہوا آ رہی ہو، مسجد کی صحن مل جائے تو پھر گھنٹوں بندہ ساری دنیا کو بھول جاتا ہے، اور قبر میں نور آیا۔ ایک، دوسرا اللہ کا نور آیا، دو، اور تیسرا مجدہ آیا، سو جا۔ اب وہ سوئے گا نہیں، مچل کر فرشتوں کو کہے گا، ایک عرض ہے کیا کہ میں ذرا گھر جا کر آتا ہوں، یہ کہے گا خوشی کے مارے۔ کیا، کیوں، کہاں، میری امی کو بولنا ہے، اللہ نے کرم کر دیا، بیوی کو بولنا ہے، بچوں کو بولنا ہے، بھائی، دوست، احباب، سب کو یہ بتانا ہے کہ اللہ نے کتنا کرم کر دیا مجھ پر کہ اب حشر تک میری چھٹی کر دی، میں چھٹی پر آ گیا ہوں۔ ورنہ یہ ایسی جگہ ہے جو یہاں پر ناکامیاب ہوتا ہے وہ حشر تک ناکامیاب ہوتا ہے، ایسا کرم اللہ نے کیا۔ کہا نہیں، یہ راز ہے، راز رہنے دو، تم سو جاؤ اب جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی۔ حضرت امام ترمذی کہتے ہیں کہ ایک ہی سوال ہے۔ تو بہر گئے، اب شعر سنیں۔ آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی،
कब्र में पहुंचा तो देखा अब है, कब्र में पहुंचा तो देखा आप है, आप है, आप है, आप है, कब्र में पहुंचा तो देखा आप है। आखिरी शेर, आखिरी शेर, आखिरी शेर, आप जैसा सोई हो सकता नहीं। ये लफ्ज की इब्तिदा की हसान ने, हजरत सैयदुना हसान बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु, फैज ऐसा जारी हुआ कोई शायर ऐसा नहीं मिलेगा आपको कायनाते नाथानी में, जो शोरा इकराम होते हैं, कोई ऐसा शायर नहीं मिलेगा जो ये लफ्ज इस्तेमाल ना किया हो, वो ये, आप जैसा कोई हो सकता नहीं। وأحسن من قلم ترقت عيني آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں خوبی میں تنہا آپ ہے، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے، پر درد آمد گدا بہر سلام۔ حضور آپ کے دربار میں سلام کے لیے آنا چاہتا ہے آپ کا غلام، پر درد آمد گدا بہر سلام، بہر سلام، پر درد آمد گدا بہر سلام، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہے، ہو بھلا اختر